بنگلہ دیش سری لنکا میچ میں فلم حقیقت بن گئی. بلے باز کا زوردار شاٹ, فیلڈر نے کیچ تو پکڑا مگر باؤنڈری سے باہر. فیلڈر کو کیچ پکڑتا دیکھ کر بولر خوشی منانے لگا. امپائر نے چھکے کا اشارہ دیا تو خوشی خود بخود دور ہو گئی. مزید خبریں اور رپورٹس بھی شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد.